أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَنْ يَفْصَالَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ صدق الله العظيم آیت الکرسی کے فضائل و مناقب گزشتہ دروس میں ذکر ہوتے رہے ہیں آج تلاوت کی گئی آیت شریفہ میں ارشاد فرمایا جا رہا ہے لا روح فی دین, دین میں زبردستی جبر نہیں ہے حق واضح ہو چکا ہے ہدایت اور گمراہی کے درمیان فرق بیان ہو چکا ہے لہذا جو چاہے اپنی مرضی سے حق کو قبول کرے اور جو بد نصیب حق اور دین کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تو اس پر جبر اور زبردستی نہیں لا اکراح فی الدین دین اسلام کوئی قبول کرتا ہے تو اس کی سعادت ہے اور اگر کوئی قبول نہیں کرتا اور مزاحمت بھی نہیں کرتا اسلام کا غلبہ مسلمانوں کی حاکمیت قبول کرتا ہے پھر وہ ماتاحت بن کر رہے جزیہ ادا کرے اپنے مذہب اپنے دین عمل پر عمل پیرا رہے لیکن ایک چیز بہت اچھی طرح سمجھنی چاہیے کہ جب دین میں جبر نہیں ہے زبردستی نہیں ہے تو پھر جہاد کا کیا مطلب ہوا کیوں غیر مسلموں سے کافروں سے لڑا جاتا ہے کیوں قتل و کتال تک نوبت پہنچتی ہے کیوں جانیں لی جاتی ہیں اور کیوں ان سے لڑتے لڑتے, لڑتے اپنی جانیں قربان کی جاتی ہیں بہت اچھی طرح ذہن نشین کر لیجئے دین کو ابتدا میں کوئی قبول کرے یا نہ کرے اس پر جبر زبردستی نہیں لیکن فساد کی کسی صورت بھی اجازت نہیں لہذا اگر کوئی دین قبول کرتا ہے اور پھر دین چھوڑ دیتا, دیتا ہے مرتد ہو جاتا ہے, دیتا دیتا ہے ready, تو گویا اپنے طور پر اس نے ایک فساد کی راہ نکالی دوسروں کو پیغام دیا کہ دین کوئی قابل قبول چیز نہیں ہے لہٰذا میں نے دین چھوڑ دیا تو دوسرے بھی چھوڑیں اور اس پر غور کریں یا پھر کوئی دین پر چلنے والوں کو ان سے کہ دین سے ہٹانا چاہتا ہے دین اسلام پر اعتراضات الزامات ایسی حرکتیں کرتا ہے کہ دین اسلام کی حقانیت مشکوک ہو مسلمانوں کے خلاف کھڑا ہوتا ہے مسلمانوں کے درپہ ہوتا ہے تو ایسی تمام صورتوں میں وہ بنیادی فلسفہ نہیں کہ دین پر جبر نہیں مرتد کے لیے تو یہ ہے کہ تین دن تک اسے سمجھایا جائے, جائے گا اس کے اشکالات دور کیے جائیں, جائیں گے اسلام, اسلام کی حقانیت واضح کی جائے گی, گی. پھر, پھر بھی اگر یہ اسلام قبول نہیں کرتا, کرتا تو پھر اس کے اس وجود, وجود سے ناپاک وجود سے, سے, سے اس ہستی کو پاک کیا جائے گا اسے قتل کیا جائے گا ایسے ہی جو لوگ اسلام اور دین اور مسلمانوں کے خلاف برسرے پیکار ہیں فساد مچائے ہوئے ہیں ان کے خلاف, خلاف جہاد, جہاد کے لیے جب لچ کر پہنچے گا تو ایک مرتبہ انہیں دین اسلام میں داخلے ان کی دعوت دے دا گا قبول کریں تو خبہہ نہیں تو پھر ان سے جہاد ہوگا جہاد بنیادی طور پر فساد کے خاتمے کے لیے ہے جہاد بنیادی طور پر فساد کے خاتمے کے لیے ہے فساد کا خاتمہ پوری انسانیت, پوری انسانیت کے, کے ساتھ ہمدردی ہے پوری انسانیت پر رحم ہے, ہے جیسے کوئی مریض, مریض شدید, شدید بیمار, بیمار ہو جائے اور اس کے جسم, جسم پر پھوڑا, پھوڑا نکل آئے اور خطرہ ہو کہ یہ پھوڑا آگے چل کر اس کے پورے, پورے وجود کو برباد کرے گا تو ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ اس پھوڑے والے عضو کو کاٹ دے اب کوئی سیانہ کہے کہ اس پھوڑے والے عضو کو کاٹنا مریض پر ظلم ہے تو, تو کیا, کیا اس کی بات, بات قبول کی جائے گی؟ ہرگز نہیں, نہیں, نہیں یہ ڈاکٹر کی ہمدردی سمجھی جائے گی رحم دلی, دلی سمجھی جائے, جائے گی مریض, مریض کے ساتھ مہربانی سمجھی سمجھ جائے گی کہ وہ اس کا عضو کاٹ کر پورے جسم کو بچا رہا ہے ایسے ہی جہاد فی سبیل اللہ اللہ کے رستے میں لڑنا نکلنا اللہ کے رستے میں مرنا مارنا یہ فساد کے خاتمے کے لیے ہے وہ فساد پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لے اور سب کو کفر میں لے جا کر جہنم میں اپنے ساتھ لینے کی کوشش کرے ایسے لوگوں سے انسانوں کو بچانا انسانوں کے ساتھ ہمدردی ہے پیار ہے تو جہاد بنیادی طور پر فساد کے خاتمے کے لیے ہے وہ اور چیز ہے باقی ابتدا میں کوئی دین کو قبول کرے نہ کرے اس پر زور زبردستی نہیں سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک بوڑھی حاضر ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کی دعوت دی تو وہ کہنے لگی اب تو میں بوڑھی ہوں اور موت قریب ہے میں اپنا مذہب اپنا دین نہیں چھوڑ سکتی سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پر زور زبردستی نہیں کی تو یہ معاملہ ابتدا میں دین قبول کرنے نہ کرنے سے ہے باقی, باقی اگر, اگر فساد, فساد کہیں سے ہوگا تو پھر فساد, فساد کا مقابلہ جہاد, جہاد سے ہوگا یہ معاملہ بہت باریک بینی سے سمجھنے کا ہے ارشاد فرمایا دین میں تو زبردستی دن دن نہیں لا فی الدین باقی حق, حق واضح ہو چکا ہے ہدایت واضح ہو چکی ہے گمراہی کو ہدایت سے الگ کر دیا گیا ہے قَد تَبَيَّنَ الرشد من گئی <الْغَي> لہذا اب جو شیطانوں کی راہ کو چھوڑ کر اللہ پر ایمان لائے گا کفر چھوڑ کر اسلام قبول کرے گا تو اس نے گویا کے ایک مضبوط رسی کے حلقے کو پکڑ لیا اب یہ رسی اتنی مضبوط ہے کہ ٹوٹ نہیں سکتی البتہ فرماتے چھوٹ سکتی ہے رسی, رسی پکڑنے والے کی کوتا ہی ہے کمزوری سے پکڑے, پکڑے تو رسی اس کے رسی ہاتھ سے چھوٹ جائے گی اور معاملہ ہے لیکن اسلام, اسلام کی رسی, رسی اتنی, اتنی مضبوط, مضبوط ہے جس نے اسے اسے پکڑ لیا پس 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 سے پس پس سے وابستہ رہا تو, تو اس, اس رسی سے وابستہ رہ کر یہ اسلام کی رسی اسے اللہ کی ذات پاک تک پہنچائے گی جنت اور اس کی نعمتوں تک پہنچائے گی واللہ سمیع علیم ارشاد فرمایا اللہ سننے والے جاننے والے جاننے مطلب ہر ایک کی ہر قول کو سنتے ہر ایک کے ہر فعل کو جانتے لہذا دین جب واضح ہو چکا حق اور ہدایت بالکل آشکار ہو چکی اب کوئی اپنی خوشی سے اسلام پر آئے اس کا اسلام پر آنا بھی جانتے ہیں کوئی نہ آئے تو نہ آنا بھی جانتے ہیں فسادی کے فساد کو بھی جانتے ہیں اور کوئی اس فساد کے خاتمے کے لیے جہاد کے لیے اٹھ کھڑا ہو تو اسے بھی جانتے ہیں اللہ سمجھ دیں حمل کی توفیق بخش.